बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर तैयबा चैनल से अल्लाह बशकुलियात। गुफ्तगू के सिलसिले में मोहतरम नाज़रीन, चूँकि ज़िल-क़अदा का महीना चल रहा है और आगे हज मुबारक की आमद है और ज़िल-हज्जा का महीना आने वाला है, तो आज हज के मुतल्लिक़ हम आपके लिए एक बेसिक जो मालूमात हैं वो हम हज और उम्र का जो मरहलावार तरीक़ा है वो आपको बताएंगे। नाज़रीन, हज दीन इस्लाम की एक अजीम इबादत में से एक है और ये इस्लाम का पांचवा रुकन है। ये सिर्फ एक सफ़र नहीं बल्कि ईमान, मोहब्बत, इलाही कुर्बानी, सब्र, इखलास, बंदगी का एक अमली मुज़ाहरा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज को एक ऐसा जामे इबादत का एक फ़रीज़ा बनाया है जिसमें तमाम इंसानी जो इबादत के जितने हिस्से हैं वो आ जाते हैं, यानी जिस्मानी, माली, रूहानी तमाम इबादत यकजा हो जाती है। और हज ज़िंदगी में हर मुसलमान के लिए एक दफ़ा करना फ़र्ज़ है और तमाम मुसलमानों की हमेशा ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में एक बार ज़रूर हज कें। इस दुनिया में जितनी शख्सियात अंबिया अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम सालिहीन, मुत्तकीन और तमाम मोमिनों की हमेशा ख्वाहिश रही और उन्होंने कोशिश भी की, उन्होंने इस अज़ीम बैतुल्लाह का और बैतुल अतीक का और मक्का मुकरमा का सफ़र किया। अगर हम तारीख़ अंबिया पढ़ें और जिस दौर में सफ़र पैदल काफ़िलों की शक्ल में होता था, तो हज हर लिहाज से आलम इस्लाम पूरी दुनिया में कोने कोने से जहाँ लोग मुसलमान आबाद थे, मुसलमान आते रहे। तो आज का ये थोड़ा सा बस मुख्तसर सा हम आपको खुलासा देंगे कि ताकि आप हज के दौरान इस वीडियो को सुनकर आपके लिए थोड़ी सी आसानी हो जाए। तो जैसा कि मैंने कहा कि ये हर साहिब अस्ताद पर ज़िंदगी में एक बार हज फ़र्ज़ है और ये इबादत इस्लामी अख़ुवत, मसावात, कुर्बानी और रब्बुल इज़्ज़त के सामने मुकम्मल बंदगी का एक मज़हर है। हज के मनासिक मक्का मुकरमा, मिना, अरफात और मुज़दलिफ़ा में अदा किए जाते हैं और जितना भी हज का मरहला है, हज के जितने भी मनासिक हैं वो मशाइर मुक़द्दसा वो मक्का मुकरमा में ही हैं और ये तकरीबन 25-30 किलोमीटर हरम के इर्द-गिर्द के इलाके में है, बल्कि एक ही लाइन में है। आप मक्का मुकरमा से जब मिना जाएंगे तो मिना के बाद फिर मुज़दलिफ़ा है, मुज़दलिफ़ा के बाद फिर आगे मैदान अरफात आ जाता है। थोड़ा सा हम आपको हज से पहले की तैयारी के मुतल्लिक़ बता देंगे कि हज से रवानगी से पहले आपको चाहिए कि इंसान सच्ची तौबा करे और जो हकूक़ुल इबाद हैं उनका ख्याल करे, जो कोई कर्ज़ हैं वो वापस करे, वालिदैन अज़ीज़ों से माफ़ी मांगे। वैसे तो सारी ज़िंदगी मांगनी चाहिए लेकिन इस अजीम सफ़र के लिए ख़ुसूसी तौर पर मांगनी चाहिए। और इसके बाद एक मरहला आता है कि आप इहराम लेंगे और इहराम 2 चादरें होंगी, जो सफ़ेद चादरें आप ले सकते हैं और 3 भी ले सकते हैं और 2 इहराम भी ले सकते हैं, 4 भी ले सकते हैं, वो आपने बांधना होगा। और उसके बाद ये मर्दों के लिए, ख़वातीन के लिए कोई ख़ास लिबास नहीं होता, उनका अपना ही लिबास जो है ना इहराम होता है। बाज़ औक़ात वो ऊपर एक सफ़ेद एक अबाया टाइप का पहन लेती हैं, तो उससे उनका इहराम। जी नाज़रीन, इसके बाद आपने एक जो मीक़ात है वहाँ से इहराम बांधना होगा। अगर आप बाई एयर जा रहे हैं तो आपको अपने एयरपोर्ट से बांधना होगा, वरना जो पाकिस्तान से जितनी भी फ़्लाइटें या बहरी जहाज़ जाते थे, हम यमन की जो या तैफ़ मुबारक की जो मीक़ात है वो हम वहाँ से इहराम बांधते थे, उसे कर्नल मनाज़िल भी कहते हैं। और इसके बाद जो अगर आप मदीना तैयबा से इहराम बांध रहे हैं तो आप ज़ुल्हुलैफ़ा से बांधेंगे और अगर आप शाम और मिस्र और तबूक और उर्दन इस साइड से आ रहे हैं तो आप जोफ़ा से बांधेंगे और अगर आप इराक़ और इस रियाज़ और इस तरह जो ओमान है और इन एरियों से आ रहे हैं तो आप ज़ातुल अर्क से बांधेंगे और अगर आप इस तरफ से यमन और उससे आ रहे हैं तो कर्नल मनाज़िल होंगे। ये मीक़ात क्या है? मीक़ात सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा के इर्द-गिर्द चारों तरफ से जो हुज्जाज आएँगे उनके लिए एक हद मुकर्रर की थी कि आप इस हद से तक आकर इससे पहले इहराम बांध लेंगे, यानी ये हद क्रॉस नहीं करेंगे। इससे पहले आप बांध सकते हैं, जितना मर्ज़ी आप बांध लें, लेकिन ये एक हदूद है, ये हदूद आप क्रॉस नहीं करेंगे। ये इस मीक़ात से आपको इहराम बांधना पड़ेगा।
اچھا، احرام باندھنے کے بعد پھر آپ نے نا تلبیہ شروع کر دینا ہے، اور 2 رکعت آپ نے سنت پڑھنی ہے اور اسی میقات میں، یا اپنے ہوٹل سے بھی پڑھ سکتے ہیں آگے میقات سے گزرنے سے پہلے پہلے۔ تو تلبیہ آپ کو پڑھنا ہوگا، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ حج کا بھی تلبیہ ہے اور احرام کا بھی، اور یہ تلبیہ صرف آپ جب مکہ مکرمہ حرم کے اندر داخل ہو جائیں گے تو اس کے بعد یہ بند کر دیں گے، پھر آپ بقیہ تسبیحات اور دعائیں پڑھیں گے۔ اب عمرہ کی ادائیگی کے لیے اس کا تھوڑا سا میں طریقہ کا بتا دیتا ہوں۔ وہاں پہنچ کر آپ نے عمرہ کرنا ہے، اور پہلے آپ نے مطاف میں آ جانا ہے، اور 2 رکعت آپ نے تحیۃ الحرم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 چکر کرنے ہیں، اور وہ آپ نے حجر اسود سے شروع کرنے ہیں۔ آج کل حجر اسود آپ اگر شروع کریں تب آپ تو کعبہ شریف کے لیفٹ ہینڈ پہ آپ کو حجر اسود ملتا ہے، اور رائٹ پر آپ دیکھیں گے تو آپ کو گرین لائٹ ملتی ہے اس طرف، تو اس گرین لائٹ کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ نے 1 چکر شروع کرنا ہے، اور یہیں پر آپ نے 7 چکر مکمل کرنا ہے۔ یہیں پر 7 چکر مکمل کرنے کے بعد آپ نے مقام ابراہیم پر اور جس جگہ کوئی جگہ مل جائے آپ کو، آپ نے 2 رکعت پڑھنی ہے واجب طواف جو ہے، اور اگر عصر کا بعد کا وقت ہے تو پھر آپ مغرب کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان آپ نے مشہور دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یہ ہر چکر میں پڑھنی ہے، اور ہر چکر کی کچھ مخصوص دعائیں بھی ہیں، وہ آپ کو کتابیں ملیں گی، آپ اس سے پڑھ سکتے۔ اگر نہ آئیں تو آپ کے دل میں جو بھی دعائیں آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی یہ دعائیں کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نے یہی ہی پڑھنی ہے، جو دل میں آئے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ زمزم پئیں گے جو کہ سنت مطہرہ ہے، اور اس کے بعد پھر آپ سعی کے لیے صفا مروہ آ جائیں گے۔ صفا سے آپ نے 1 چکر شروع کرنا ہے، مروہ تک 1 چکر ہوگا، پھر مروہ سے صفا دوسرا، اسی طرح آپ کا آخری چکر مروہ پر ختم ہوگا، اور مروہ پر آپ کے 7 چکر پورے ہو جائیں گے۔ پھر آپ نے حلق کروانا ہے، اور یا آپ نے سر منڈوانا ہے، یعنی یا بال کٹوانے ہیں، دونوں کی اجازت ہے، لیکن یہ جو جس طرح لوگ تھوڑے تھوڑے کاٹتے ہیں یہ نہیں۔ البتہ عورتیں جو ہیں نا وہ ایک تھوڑی سی انگلی کے برابر اپنا وہ بال کٹوا سکتی ہیں۔ یہ آپ کا عمرہ کمپلیٹ ہو گیا، اب احرام سے آپ فارغ ہو گئے۔ اس کے بعد آپ کا حج کا شروع ہوگا، اور حج کے مناسک شروع ہوتے ہیں محترم ناظرین 8 ذی الحجہ سے، تو اس کو یوم الترویہ کہتے ہیں، اور اس دن آپ نے احرام باندھ کر سیدھا مینا چلے جائیں گے۔ 8 کو ناظرین آپ نے مینا پہنچ کر وہاں ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی ہے، اور فجر کی نماز کے بعد آپ نے عرفات کی طرف روانہ ہو جانا ہے، اور یہ 9 ذی الحج ہو جائے گی۔ عرفات حج کا مین رکن ہے، اور ناظرین حج کے 3 ارکان ہیں۔ پہلا جو ہے نا وہ احرام ہے، دوسرا عرفات کا میدان میں حاضری، اور تیسرا طواف زیارت۔ اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک فوت ہو جاتا ہے، مس ہو جاتا ہے، نہیں کر سکتے تو حج نہیں ہوگا۔ اس کا کوئی دم وغیرہ نہیں ہے، بغیر دم دیے بغیر بھی اس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ تو اب عرفات میں آپ نے سارا دن دعائیں کرنی ہے، استغفار کرنی ہے، قرآن کی تلاوت، ذکر، اذکار، اور اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگنی ہے، اور ظہر اور عصر کی نماز آپ نے وہاں اکٹھی پڑھنی ہے۔ پھر مغرب کی اذان کے وقت آپ نے مزدلفہ کی طرف روانہ ہونا ہے۔ مغرب کی نماز آپ نے عرفات نہیں پڑھنی، بلکہ مغرب اور عشاء آپ نے مزدلفہ کے میدان میں پڑھنی ہے، جمع عشاء اور مغرب کر کے پڑھنی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کنکریاں چننی ہے، یہ 49 کنکریاں آپ چن سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین 10 ذی الحج ہو جائے گی، آپ صبح صبح وہاں سے مزدلفہ سے نکلیں گے، اور سیدھا آپ نے قربانی کرنی ہے، اور یہ رمی کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے رمی یعنی طلوع آفتاب سے زوال تک آپ نے صرف بڑے شیطان کو 7 کنکریں مارنی ہے۔ اس کے بعد قربانی کرنی ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو یہ سنت مطہرہ ہے، اسے ہدیہ تشکر بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے حلق یا قصر کروانا ہے، اور پھر آپ نے طواف زیارت کرنا ہے۔ محترم حجاج کرام، طواف زیارت کا جو ٹائم ہے یہ آپ کا 10 ذی الحج سے شروع ہوگا، اور 12 ذی الحج غروب آفتاب تک آپ یہ طواف زیارت مکہ مکرمہ کا آپ نے ضرور کرنا ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا اگر طواف زیارت نہیں ہوتا تو حج فاسد ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ پھر آپ نے 11 اور 12 کو پھر کنکریں مارنی ہیں، یہ تینوں جمرات کو مارنی ہوتی ہیں،
اور اس کا ٹائم زوال سے لے کر اگلی صبح تک ہوتا ہے، یہ آپ مار سکتے ہیں۔ البتہ خواتین اور جو معذور ہیں ان کے لیے زوال سے پہلے بھی مار سکتے ہیں، بعد میں بھی ان کے لیے رعایت ہے۔ اور اس کے بعد اگر آپ 12 مغرب سے پہلے پہلے تک چلے گئے تو ٹھیک، ورنہ پھر 13 کا دن بھی آپ کو رہنا پڑے گا، پھر 13 کی کنکریاں بھی مارنی پڑیں گی۔ اگر آپ 13 کو رہتے ہیں، 13 ذی الحج کو، تو ناظرین پھر آپ کو 70 کنکریاں اس دن چننی پڑیں گی۔ تو اس کے بعد پھر آپ کا طواف وداع ہوگا، اور پھر مکہ مکرمہ سے جو روانگی سے پہلے ایک طواف کیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، یہ میں نے بالکل مختصر اور آسان سا حج کا آپ کو طریقہ بتایا قدم بقدم، تاکہ آپ کو اس کے لیے تھوڑی سی رہنمائی مل سکے۔ یہ موضوع تو بہت طویل ہے، لیکن میں نے مختصر بتایا۔ بہت شکریہ۔